اگر پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں جلوہ افروز نہ ہوتے تو ساری بہاریں جو تھا کچھ بھی نہ ہوتا. اعلیٰ حضرت نے رحمت اللہ علیہ نے اسی پر یہ کہا تھا نا کہ وہ ہے انہیں کے دم قدم سے باغ عالم میں بہار, رونت عالم نہ تھا گر وہ نہ ہو عالم نہیں, اور وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا گر وہ نہ ہو تو آج کچھ نہ ہو. جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو جہان تو جان جہان محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے. تشریف لائے
اور بھی دنیا میں لوگ بڑے آئے ہیں. رب تعالیٰ اعلان فرماتا ہے کہ قد جاءکم من اللہ نور آ گئے ہیں. قد جاءکم برہان من ربکم وانزلنا الیکم نورا مبینا. یہ برہان آ گئے. انا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. الله نے اپنے محبوب کی تشریف لانے پر مختلف القابات دیے. کہا یہ رحمت للعالمین ہے, یہ برہان ہے. برہان کا معنی ایک یہ ہے کہ یہ معجزہ ہے. ان کے آنے پر جو کچھ تم نے دیکھا یہ اعجاز ہے. عقل میں نہیں آتا کہ بچہ پیدا ہو وہاں سے سینکڑوں ہزاروں میل, اس کی روشنی سے آپ کیسے ہو کس طرح کے محلات دیکھ لو. عقل میں نہیں آتا کہ جب بچہ پیدا ہو تو ختنہ اس کا کیا ہوا ہو. عقل میں نہیں آتا کہ بچہ پیدا ہو تو نہلا تو بنا کر آیا ہو. عقل میں نہیں آتا بچہ پیدا ہو تو آپ اس کی پہلے ہی تیار کر کے بھیجا ہو. عقل میں نہیں آتا کہ بچہ پیدا ہو تو سرما لگا ہوا ہو. اور جب عقل میں نہیں آتا تو رب فرماتا ہے کہ قد جاءکم برہان من ربکم. اے لوگو اگر تمہاری عقل میں نہیں آتا تو جان لو یہ تو برہان ہے, یہ تو معجزہ ہے. اے اللہ معجزے تو پہلے نبیوں کو بھی تو نے دے دیے. فرمایا کہ پہلے نبیوں کو معجزے دیے تھے, انہیں سر سے لے کر پاؤں تک معجزہ بنا کر بھیجا. کیا دیے معجزے انبیاء کو خدا نے, دیے معجزے انبیاء کو خدا نے, اور ہمارا نبی معجزہ بن کے آیا. ہمارا نبی معجزہ بن کے آیا. ہمارا نبی معجزہ قد جاءکم من اللہ نور وکتاب مبین. یہ نور آئے, یہ نور آئے. اور آگے نور یہ تقسیم بھی کرتے ہیں. اللہ فرماتا ہے اللہ معطی وانا قاسم. دیتا اللہ ہے اور آگے تقسیم میں کرتا ہوں. اعلی حضرت کی چھوٹی بہن والی یہ نعت جو ہدایت کے بخشش میں نہیں ہے, نعتوں کی کتابوں میں نہیں ہے, آپ کی الاستنباط الگ کتاب ہے جو ساری کی ساری جو ہے وہ شعروں کے اندر ہے. اس میں آپ فرماتے ہیں کہ دیتا وہ ہے دلاتے یہ دیتا وہ ہے دلاتے اس کی بخشش ان کا صدقہ رزق اس کا ہے کھلاتے ہیں. رزق اس کا ہے کھلاتے ہیں اور ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا پیتے ہم کھلاتے وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, یا رسول اللہ, میلاد مصطفی, زندہ باد. اس دنیا میں تو کام کسی نہ کسی طریقے سے بن جاتا ہے. دوست دوست کے کام آ جاتے ہیں, یار یاروں کے کام آ جاتے ہیں. اگر دل سے نہ بھی ہو چلو لالچ سے ہی کام آ جاتے ہیں, کوئی رشوت دے کے چھوٹ جائے گا. لیکن جب قبر سے جاؤں گے
قبر سے جاؤں گے تو اتھے قبر میں جائیں گے پتہ چل جائے گا کہ رحمت للعالمین کون ہے اتھے بندہ پھنس جائے گا ادھر ادھر دیکھے گا کوئی اپنا نہیں لیکن کسی نے قرآن اسی ناتا پڑھ سن حضرت میرے تھوڑے ٹائم دیا اردو ناتا دیسی بھی ہوں گے پتھر کے پڑھ جڑے بزرگ نے ادھر مینو کلے بزرگ لگتے ہیں اس ٹائم جان اج پاتی کوئی نہ سنگی ایتھے ڈاڈی جان اج پاتی ایتھے کوئی نہ سنگی ساتھی ایتھے کسے نہ پانی چاہتی پڑھ لا اوتھے کملی والا آئے گا اوتھے کملی والا آئے گا وچ کملی آن چھپاوے گا وچ کملی آن آلہ حضرت عظیم المرتبت فاضل بریلوی رحمت اللہ فرماتے ہیں کہ میں قبر سے جاؤں گا تو سوال ہوں گے من رب کا ما دین کا ما کنت تقول فی حق حاضر لجد سبحان اللہ فرماتے ہیں جب مجھ سے سوال ہوگا ان کے بارے کیا کہا کرتا تھا تو میں کہوں گا اللہ کی سر تاب قدم شان ہے یہ اللہ کی سر تاب قدم شان ہے یہ انسان نہیں انسان وہ انسان ہے انسان نہیں انسان وہ انسان ہے قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں اور ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے چشتی بزرگ آپ فرماتے ہیں کہ جب مینو یہ سوال ہوئے گا کہ ما کنت تقولو فی حق حاضر رجل انہاں دے بارے کی کہندا رہے او کہندے میں کہاں گا اس صورت میں جاندا کھاں اس صورت میں جاندا کھاں جاندا کھاں کے جانے جہاں سچ آنکھاں تے رب دی میں شان اے سوال کرنے والے پھر سوال کر سوال کرنے والا کرے گا ما کنت تقول فی حق ہذا الرجل جواب دیں گے سچے آنکھاں تے رب دی میں شانا جس شان تو شانا سب اللہ ارسلنا کا الا رحمت قیامت نو پھنس جائے گا قبر تو جو نکلیا تو خلاصی ہوئی کوئی نہیں ہوئی پانی دی پیاس لگے تو فرمایا ہو جائے کوثر تے آ جائیں ٹکٹ ڈونگر لگے گا تو مینو آ کے میرے کول آ جائیں میں تو پھر سرات تے ہوا گا لیکن جدو حساب کتاب کا موقع آئے گا یوم یفر المرء من اخیہ وامہ وابیہ وصاحبتہ وبنیہ ماں بیٹے کے کام نہ آئے
باپ اپنی اولاد کے کام نہ آئے، بھائی بھائی اپنے کسی کے کام نہ آئے، وہاں پہ رحمت للعالمین حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے اور قلم ہوگا اعلی حضرت کا. آپ فرماتے ہیں کہ ماں جب اکلوتے کو چھوڑے، ماں جب اکلوتے کو چھوڑے، آ کہہ کے بلاتے ہیں، کہہ کے بلاتے ہیں. ساری دنیا کو یہی جواب ملا تھا، اذهبوا الى غيري، کوئی کسی کے کام نہ آیا، جب پیارے مصطفیٰ تو آ کہہ کے بلاتے ہیں. بابا ارسلنا کہ اللہ رحمت للعالمین. کل ان پوچھو میرا آواز کس طرح سی، انہیں لائی شاہ صاحب نے نظر لائی جنا، کل کوئی ایڈا سونی آواز، میں کہا کم ہو گیا. بھائی صاحب بھی کول سن، انہوں نے میں مشورہ دیتا، انہوں نے خراب ہو گیا. نہیں سی جناب اتنا بڑا، میں کہا شکاری صاحب پوچھو کچھ، تو میں کتنا بڑا کھانا ہوں تو ٹھیک رہے، تو کم میرا خراب ہو گیا. دعا کرو اللہ تعالیٰ کرامت، اگر علماء کی کرامت نہیں ولی کنو کہندے ہو؟ عالم پہلی گل سے ایک عالم ہوئے، لوگوں نے سیاپا بن گیا نا، فلانے تھا جی فلانے تھا بیٹھا سیاح دنگ بدنگا بیٹھا، میں ٹھاڈی نہیں لگتی یار. میں آپ کو صرف ایک فکرے کے اندر کہ بری ہوتا کون ہے، کامن سینس کے قریب گل کرانا، قرآن حدیث نہیں پڑھنے لگا، اوکھا کام ہوتا ہے. مسلم بہت سے آدم ہے رحمت اللہ تعالیٰ نے، آپ کا دل چاہتا ہے کہ آپ ویسے ہو جائیں، یار بولو تو صحیح. خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ کا دل چاہتا ہے نا ساری اولاد دن ہو جائیں، جڑا ننگ تو رنگ بیٹھا کہتے کیا نہیں اللہ جی تو میرا منڈا ہو جائے، کہتے نہیں دلتا رکھے اوپر اس نے جانا اتھی ہے ان پڑھ کو لی. لیکن کبھی دل نہیں چاہا، جب آپ کا دل نہیں چاہتا ہے تو سمجھ لیجئے کہ یہ ولی نہیں، بلکہ ولی وہ ہیں جو عالم بھی ہو اور عامل بھی ہو. ما علینا الا البلاغ. مولانا صاحب نے اختصار کے ساتھ خطاب فرمایا، ہمارا حضرت صاحب کے ایک گھنٹہ سے خطاب سنی تو کچھ ان کی مجبوری، وقت کی قلت، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی دعا کی برکت عطا فرمائے، اور ان مولانا کا سرائے علیہ السلام کے دماغ کی قائم جائم رکھے، انہیں لوگوں کے دم سے باہر ہے. ان شاء اللہ عزیز 4:30 بجے تک ہمارا یہ پروگرام رہے گا، ہم کے باقی علماء سلطان سے ہم تھوڑا تھوڑا پرکتن مسفر ہوتے ہیں، 4:30 بجے ختم شروع ہوگا، اور بہترین لنگر کا آواز کے لیے بندوبست کیا گیا ہے، آپ کو لنگر پیش کیا جائے گا. اب میں دعوت خطاب دیتا ہوں جناب حضرت مفتی محمد نذیر صاحب کو، تشریف لا کر کے برکت کے لیے اپنے ملک الناس کو مستقل فرماتے ہیں. اما بعد فقال النبي صلى الله عليه وسلم ارسل كل نبي الى قومه وبلسانه وأرسلني الله إلى الأحمر والأسود من قومه فما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. حمد و صلاة کے بعد آج کی یہ تقریب سعید مجلس محفل نورانی پروگرام با سلسلہ میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم و ایصال ثواب حضرت العلامہ قاری محمد ذوالکفل حسین صاحب صابر و حضرت علامہ مولانا حافظ و قاری منیر احمد صاحب دامت برکاتہم العالیہ ان کے والد گرامی کو ایصال ثواب کرنے کے لیے بھی محفل انعقاد پذیر ہے. میں نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ارشاد آپ حضرات کے سامنے
پڑھا ہے ماسوسی کے بارے میں عرض کروں گا اس کے بعد ختم کرنے کے بعد تمام علماء کرام جو وہ اپنے اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں گے سرکار فرماتے حضور کی ہے یہ ماتم ولادت کے بارے میں حضور کے پیدائش کے بارے میں بکریاں چرانے کے بارے میں دیگر واقعات آپ ہمیشہ سنتے رہتے ہیں اور ہیں بھی اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا صرف یہ کام اور اس ڈیوٹی کے لیے نہیں مبعوث ہوئے یہ اپنے ذہن میں رکھے بات لو اس حدیث کا پہلے ترجمہ سنیں اس کے بعد میں ایک دو باتیں صرف عرض کروں سرکار فرماتے ہیں ارسل کل نبی الى قومه فبلسانه اللہ تعالی نے مجھ سے پہلے کئی نبی انبیاء کرام علیہ السلام وہ اپنی اپنی قوم کی طرف آئے ہیں اور اسی قوم کی فبلسان ہی اللہ تعالی نے ان کو زبان جو ہے عطا فرمائی وَأَرْسَلَنِي اللَّهُ إِلَى الْأَحْمَرِ وَالْأَسْوَدِ مِنْ قَوْمِهِ سرکار فرماتے ہیں مجھے ہر سفید اور سیاہ کی طرف بھیجا گیا بلکہ ایک قوم کی طرف نہیں فرما پوری کائنات کی طرف مجھے اللہ تبارک و تعالی نے مبعوث فرمایا یہاں فبلسانِ ہی کا لفظ نہیں آدر غور فرمائے باقی انبیوں کے بارے میں سرکار نے فرمایا ارسلا کل نبی الى قومه فبلسانه جتنے بھی انبیاء آئے ہیں ان تمام کو اللہ تعالی نے اسی قوم کی زبان عطا فرمائی وارسلنی اللہ الى الاحمر والاسود من قومه اللہ تبارک و تعالی نے مجھے پوری کائنات کے لیے جیسے کہ قرآن بھی کہتا ہے کہ اے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم اعلان فرما دو قل یا ایہا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا اے لوگوں میں تمہاری طرف تم سب کی طرف اللہ کا رسول بن کے آیا ہوں قرآن کہتا ہے وما ارسلنا من رسول فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہر نبی کو جس جس بھی قوم کی طرف جس جس طرف بھی اللہ تعالی نے مبعوث فرمایا اسی قوم کی زبان عطا فرمائی حضور ساری کائنات کے لیے ارسل تو الی الخلق کافہ حضور فرماتے مجھے اللہ تبارک و تعالی نے ساری کائنات کے لیے رسول بنا کر مبعوث فرمایا زمینوں کے لیے آسمانوں کے لیے درختوں کے لیے حیوان کے لیے جمادات کے لیے انسانوں کے لیے فرشتوں کے لیے تمام کائنات کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے رسول بنا کر بھیجا بات میں آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے جنوں اور انسانوں کی بات تو سمجھ میں آ رہی ہے دیکھو میں ہوں آپ ہوں مخلوق ہے عمل کریں گے رب راضی ہوگا عمل نہیں کریں گے عذاب ہوگا حساب ہوگا سب کچھ ہوگا جنوں کا بھی انسانوں کا بھی لیکن درخت ہیں سرکار ان کے لیے بھی رسول ہے وہ مکلف نہیں ہے آسمان ہے رسول ان کے لیے مکلف لیکن حساب نہیں ہے فرشتے ہیں باقی مخلوقات ہیں حیوانات ہیں جمادات ہے پوری کائنات اللہ تبارک تعالیٰ نے پیدا فرمائی سب کے لیے رسول ہے لیکن کسی باقی انسان اور جنوں کے علاوہ کسی کا حساب نہیں ہے ان کے رسول اور پھر دوسری بات لطف کی بات یہ ہے میری اور آپ کی زبان ہم بول رہے ہیں کوئی اردو بولتا ہے کوئی پنجابی بولتا ہے کوئی انگلش بولتا ہے کوئی کچھ بولتا ہے یہ تو بات سمجھ میں آ رہی ہے انسان ہے ان کی مختلف زبانیں ہیں مختلف علاقے قوم ہے ان کی وجہ سے ان کو زبان دی گی اور درخت کی کون سی زبان ہے شمس کی کون سی زبان ہے کمر کی کون سی زبان ہے تاروں کی کون سی زبان ہے حیوان کی کون سی زبان ہے باقی چیزیں جو ہیں
ان کی کیا زبان ہے اور ان کی طرف رسول کو بھیجنے کی کیا ضرورت ہے؟ سب کے رسول، یہ ایک بڑی لمبی طویل جو ہے یہ باس ہے کہ سرکار نے انسانوں کے لیے اور حیوانوں کے لیے، جنوں کے لیے، باقی مخلوقات کے لیے رسول کو کیوں بنا کر بھیجا ہے، اور انسانوں کی طرف بھی ہم بھی عمل کریں گے، اتباع کریں گے، اللہ خوش ہوگا اور دنیا اور آخرت میں بھی اللہ راضی ہوگا، بدلے میں جنت عطا فرمائے، اب ان کو کیا فائدہ ہے؟ تو اس کے لیے وقت درکار ہے. میں نے چند ایک باتیں صرف عرض کی ہیں تاکہ آپ کا ذہن بن جائے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم صرف حلیمہ کی بکریاں چرانے کے لیے، ان کے دودھ کو بڑھانے کے لیے نہیں تشریف لائے، حضور نے اور بھی بڑے کام کیے ہیں. جیسا کہ حدیث میں آتا ہے، جیسا کہ لوگ جو ہے نکاح کرتے تھے، اب اس کی بحث ہم کریں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جاہلیت کے کتنے نکاح ہیں، 7-8 قسم کے. حضور فرماتے ہیں میں ان تمام نکاحوں کو جو ہے حدامہ ختم کرتا ہوں، مٹھاتا ہوں. ظلم ہے، زیادتی ہے، سود ہے، اتنا ہے، بدکار یہ ہے، اور بڑی بڑی چیزیں ہیں جن کو حضور ختم کرنے کے لیے آئے ہیں، مٹانے کے لیے آئے ہیں، عمل کا درس دینے کے لیے آئے. اللہ حضور کی محبت اور عمل کا جذبہ پیدا کرے.